खुली की खुली रह जाएगी हैं। सब दोस्त रिश्तेदार इस तरह देखेंगे हैरत से हैं भाई सानू भी वजीफा दस, भाई तू साढ़े को पैसे ले लै, सानू भी दस। इस तरह लोगों की आंखें खुली रह जाएंगी, आप हैरान रह जाओगे कि माल दौलत रिज़्क पैसा किधर से आ रहा है। सदकता या रसूल अल्लाह, सदकता या हबीब अल्लाह। सब मेरे बहन भाई आपसे मैं गुजारिश करता हूं, एक बार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ लीजिए। ये लिखा हुआ आ रहा है सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बार पढ़ लें, एक बार इंशाल्लाह ये जो मैं वजीफा आज आपको बताऊंगा अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाब करेगा। और ये मखसूस दिन का कोई एक दिन है, कोई एक दिन आप अमल कर, चाहे इतवार है चाहे मंगल है, कोई दिन मखसूस करें। उस दिन जिस दिन आप फारग हों, यानी कि ज़ाहिर आजकल छुट्टी तो इतवार को ही है, लेकिन बिल्कुल आराम से, कोई यानी आपको टेंशन ना हो, दुख ना हो, आप ये अमल करें। दुख तो है जिंदगी में नहीं जाते मुझे पता है, लेकिन अपने आप को मजबूत करके आप कहो कि मेरा रब मुझे आज देने लगा है, ये अमल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों आप पर सलामतियां हों और लाखों करोड़ों दरूद मेरे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस जात पर जो खातमुल अंबिया है, जो आखिरी नबी हैं। उनके बाद कोई नबी ना आएगा ना रसूल। हाँ, औलियाए कराम अल्लाह के दोस्त आते रहेंगे, और कई तो जाहिर हो जाते हैं कि ये अल्लाह का दोस्त है, और कई ऐसे गुमनाम हीरो भी होते हैं जो अल्लाह के वली होते हैं लेकिन जाहिर नहीं होते, और ऐसे मजजूब और ऐसे कलंदर भी हैं कि वो जहां पर पहचाने जाए ना कि भाई ये तो कलंदर है, गौस कुतब अबदाल कलंदर हैं, गौस कुतब अबदाल कलंदर, सब उनके मोहताज। गौस कुतब अबदाल कलंदर, सब उनके मोहताज। मेरा दाता हर दाता का, मेरा दाता हर दाता का दाता लगता है। महफिल में मौजूद है आका, ऐसा लगता है। तो कई अल्लाह के वली ऐसे होते हैं जो पहचाने जाए तो जगह छोड़ देते हैं। तो आज एक मैं अमल आपको बताऊंगा, ये अमल जब आप करेंगे ना, मेरी बात आपने लिख लेनी है, जब आप ये अमल करेंगे तो ऐसा आपको एक फायदा। हाँ, एक बात मैं भूलने लगा था, शुक्र है याद आ गई, किसी को बताना नहीं है। होता है ना कि यार कोई बंदा होता है, मैं कहता हूं ना कि ये किसी से बात ना कीजिएगा, घर वालों को बता दीजिएगा कि भैया तुमसे कोई बुलाए ना, तुम वजीफा करने लगे हो या करने लगी हो, हमारी बहन हो अगर आप मुझे देख रही हो तो। लेकिन ये अमल किसी को नहीं बताना, चुप करके ये आपने अमल करना है। ये मेरे पास डायरी में लिखा है कि जो बंदा ये अमल करेगा, गुर्बत हमेशा के लिए, हमेशगी हमेशा के लिए उसे अलविदा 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 कर जाएगी, और ऐसी दौलत की बारिश होगी कि मालदार होने का इससे बड़ा वजीफा नहीं है। सब दोस्त रिश्तेदारों की जो आंखें हैं ना, खुली की खुली रह जाएगी हैं। सब दोस्त रिश्तेदार इस तरह देखेंगे हैरत से हैं भाई सानू भी वजीफा दस, भाई तू साढ़े को पैसे ले लै, सानू भी दस। इस तरह लोगों की आंखें खुली रह जाएंगी, आप हैरान रह जाओगे कि माल दौलत रिज़्क पैसा किधर से आ रहा है। तो मैं वो खास अमल बताऊंगा। हाँ, इतना जो पहले भी बताया, लेकिन हो सकता है आपको समझ ना आया हो कि ये अमल किसी से जिक्र नहीं करना है इस अमल का, और उस दिन करना है जिस दिन आप यानी छुट्टी हो। मेरी बात समझ गए ना? ये ना हो कि इधर आप काम कर रहे हो, उधर जा रहे हो, दफ्तर ऑफिस या जो भी काम है आप कर रहे हो, इस तरह नहीं। आराम से, चाहे सारा दिन ना पे पढ़ो कोई बात नहीं, लेकिन आपको जब पढ़ो ना, आपके दिल पर ये नहीं बोझ होना चाहिए कि फलां काम करना है, फलां नहीं, आराम से। तो अमल बताता हूं, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हो
تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لینا، اور یاد رکھنا کسی ایک نہ ایک بندے کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا، تاکہ یہ پیغام آپ کی طرف سے ایک قیامت تک یعنی لکھ دیا جائے گا، جب تک ہماری یہ یعنی کہ یہ میڈیا رہے گا، سوشل میڈیا، یوٹیوب یا فیس بک جہاں پر یہ ویڈیو جا رہی ہے، جب تک رہے گا آپ نے یہ شیئر کیا تو انشاءاللہ آپ کا نام قیامت تک لکھا رہے گا سنہرے حروف میں۔ تو عمل اس طرح ہے کہ فارغ دن جب آپ فارغ ہو تو آپ نے دن کے ظہر کے وقت، یعنی جو ظہر کی نماز سے پہلے، نماز پڑھنے سے پہلے جو وقت ہوتا ہے، یعنی جب ظہر کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، یاد رکھیے کہ ظہر کا ٹائم نماز سے بہت پہلے شروع ہو جاتا ہے، کئی بار تو 12:30 بجے دن کو شروع ہو جاتا ہے۔ یہ آپ نماز والی اپلیکیشن میں آرام سے اپنے شہر کے ٹائم کے مطابق جو آپ کو ٹائم لکھا ہوا نظر آئے وہ ٹائم ہوتا ہے اس وظیفے کا۔ آپ نے میرے دوستو 390 مرتبہ 390 ٹائم آپ نے اللہ کا ایک نام ہے یا ملک، ایک ہوتا ہے یا مالک، یا ملکو، یا ملکو، یا ملک، ٹھیک ہے، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے یا ملکو، آپ نے 390 مرتبہ جب ظہر کا ٹائم شروع ہوتا ہے، ظہر کی نماز کا کوئی تعلق نہیں، ظہر کا ٹائم کئی بار 12:15 بجے بھی شروع ہو جاتا ہے، یاد رکھیے یہ اگر سردیوں کا دن ہو اس طرح کا، برحال اب نماز والی اپلیکیشن میں یہ ٹائم درج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ عام آپ پلے سٹور سے لے سکتے ہیں، لیکن کسی مستند ادارے کے لیجئے گا، ٹھیک ہے، عام کوئی یہ مرزیوں کی بھی اپلیکیشن آ رہی ہیں، اس سے بچ کے آپ نے رہنا ہے، قادیانیوں کی۔ تو عمل اس طرح ہے کہ آپ نے جب ظہر کا وقت شروع ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، اس وقت 390 مرتبہ اللہ کا نام ہے یا ملک، یا ملک، ٹھیک ہے، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے یا ملکو، یا ملکو پڑھ سکتے ہیں، یا ملک بھی پڑھ سکتے ہیں 390 مرتبہ۔ اور جب دن کوئی بھی دن جو آپ یہ وظیفے کا مختص کریں گے، چاہے اتوار ہو چاہے کوئی دن ہو، مسئلہ نہیں ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، یعنی اتوار ہے، جمعرات ہے، کوئی دن ایسا ہو جب آپ فارغ ہیں، آپ نے صبح یعنی جب آپ یعنی ناشتہ وغیرہ کر لیتے ہو تو چلتے پھرتے ایک کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، تسبیح ملائکہ، چلتے پھرتے پڑھیں، چلتے پھرتے، جب آپ نے کوئی بات چیت کسی سے کرنی ہے کر لیں، پھر جب آپ فارغ ہوں سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اور جب ظہر کا وقت دن یہ تقریباً 12:15 12:30 بجے ہو جاتا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، 390 مرتبہ آپ نے اللہ پاک کا نام یا ملک، یا ملک، یا ملک، یا ملک، یا ملک، یہ 390 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے جو نماز پڑھنی ہے، جو عبادات کرنی ہے وہ تو کریں گے، لیکن عام چلتے پھرتے سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم پڑھتے جانا ہے، پڑھتے جانا ہے، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے، اور یہ عمل کرتے رہا کریں، آپ کی تقدیر میں لکھ دیا جائے گا کہ قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے۔ انشاءاللہ کبھی آپ کسی کے محتاج نہیں ہوگے، امید کر، جب دیکھیں میں یہ آپ کو ایک بات بتاؤں، آخری بات ہے کہ جب آپ اللہ کو اپنے فارغ وقت میں، کام کے دوران تو دنیا اپنے آپ کو بھولی ہوتی ہے، لیکن آپ فارغ آرام والے دن جب اللہ کو یاد کریں گے، ہیں جی، تسبیح ملائکہ پڑھیں گے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اور ظہر کا جب وقت شروع ہوگا 390 مرتبہ یا ملک، یا ملک، یا ملک پڑھیں گے، تو پھر اگر اپنی چھٹیوں کے ایام جو ہوتے ہیں، جو جب چھٹی کا دن ہوتا ہے، آپ یہ عمل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ رب بھی بڑے فارغ انداز میں، ہیں جی، تمام دنیا سے پرے، یعنی اللہ تو ہر چیز کی خبر رکھتا ہے نا،
لیکن آپ کے لیے خصوصی ایسا کرم کرے گا کہ آپ حیران رہ جاؤ گے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.